अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, इमरान खान जेल में बैठकर भी डोमिनेट कर रहा है। इमरान खान इस वक्त सबके आसाब पर सवार हो चुका है। जो इमरान खान साहब को शिकस्त देना चाहते थे, आज वो अपनी शिकस्त तस्लीम कर रहे हैं। आपको पता है, आपको लगता है कि इमरान खान साहब को सीटें नहीं दी गई, इमरान खान साहब के साथ धांधली करके सीटें छीन ली गई हैं, लेकिन हकीकत ये नहीं है। हकीकत ये है कि सीटें छीनने वाले अब वो सारी सीटें प्लेट में रखकर अडयाला जेल के बाहर खड़े हैं, खान साहब को ऑफर्स कर रहे हैं। खान साहब वो सीटें ले नहीं रहे। दोस्तों, वो इमरान खान साहब को वजारत उज़्मा की ऑफर कर रहे हैं। इमरान खान वजारत उज़्मा ले नहीं रहे। वो इमरान खान साहब को कहते हैं जेल से बाहर आ जाओ। इमरान खान साहब जेल से बाहर नहीं आ रहे, और यही इस वक्त उनको परेशानी लायक है कि एक एक सेकंड जो है इमरान खान साहब का जेल के अंदर जो है वो इनके लिए जहर साबित हो रहा है। ये आहिस्ता आहिस्ता मर रहे हैं। वो जेल के अंदर बैठकर लम्हा ब लम्हा जी रहा है और ये लम्हा लम्हा मर रहे हैं। दोस्तों, एक एक चीज आपको मैं आज समझाने की कोशिश करूंगा कि आखिर ये मामला क्या है, ये सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलेंगी या नहीं मिलेंगी, इसका एंड क्या होगा, ड्रॉप सीन क्या होगा, वो आज मैं आपको बताता हूं। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के बटन को लाजमी दबा दें। ये आपका अपना चैनल है। दोस्तों, शुरू यहां से करते हैं। जो अब मसला अटका हुआ है, जिसके लिए दोस्त बहुत ज्यादा कंसर्न है, वो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो धांधली को बाद में देखते हैं, पहले आते हैं मखसूस नशिस्तों पर कि धांधली वाली सीटें जो है उनका फैसला क्यों नहीं हो रहा, मखसूस नशिस्तें पीटीआई को क्यों नहीं मिल रही। तो जनाब देखें, थोड़ा सा आपने लॉजिकली चीजों को समझने की कोशिश करनी है। इस वक्त इलेक्शन हो चुका है, तमाम सियासी जमातों को मखसूस नशिस्तें अलॉट हो चुकी हैं, एक्सेप्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैक सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को सीटें नहीं मिली, मखसूस नशिस्तें बाकी जमातों को मिल गई हैं, और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का जो कोटा है वो महफूज करके रख लिया गया है। ये नहीं कि वो दीगर जमातों को दे दी गई हैं, नहीं, वो रखी हुई हैं। अगर देनी नहीं थी तो फिर दीगर जमातों को दे देते, रखी क्यों हुई हैं, ये असल पॉइंट है। हुजूर, बात यह है कि तमाम जमातों को सीटें दे दी गई हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीटें रख ली गई हैं। अब पीपी, नून लीग और एमकेएम जो है वो इलेक्शन कमीशन पहुंच चुके हैं। वो कहते हैं ये सीटें हमें दे दो, अगर उनको नहीं देनी तो हमें दे दो, लेकिन इनको भी नहीं दी जा रही। और पीटीआई को क्यों नहीं दी जा रही? जनाब, एक छोटा सा मसला है। अगर इनको दे दी जाए फिर तो मसला ही खत्म हो गया ना, गेम खत्म। लेकिन नहीं, आज भी ये लोग बैठे इमरान खान साहब का इंतजार कर रहे हैं और इमरान खान साहब की हां का इंतजार कर रहे हैं। इमरान खान साहब हां बोले तो ये इमरान खान साहब को सीटें दे दे। जिन सीटों पर धांधली हुई है, आप परेशान हैं कि वो सीटें इमरान खान साहब को नहीं दी जा रही और कोई फैसला भी नहीं पीटीआई के हक में आ रहा। हुजूर, फैसला तब तक हक में नहीं आना जब तक इमरान खान साहब ने हां नहीं कहनी। वो शख्स हां कह दे, सारी खोई हुई सीटें वापस मिल जाएंगी। यकीन कीजिए, आज मरियम नवाज साहिबा की हुकूमत खत्म हो जाएगी पंजाब से। आज शहबाज शरीफ साहब को साइड पे हटा के बिठा दिया जाएगा, पीटीआई की हुकूमत बना दी जाएगी, सीटें सारी वापस कर दी जाएंगी, चाहे वो नेशनल असेंबली की हैं, चाहे वो प्रोविंशियल असेंबली की हैं, चाहे वो सीटें जो हैं वो मखसूस हैं या फिर जिन पर धांधली हुई है वो है, सारी की सारी वापस आ जाएंगी। सिर्फ उस शख्स की हां चाहिए। अच्छा, उस शख्स की हां क्यों चाहिए, इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, इसका अंदाजा एक और बात से आप लगा लेंगे। एक और खबर भी आपके साथ शेयर करता हूं, वो ये कि एक इस वक्त एक बयानिया चल रहा था, एक डिमांड चल रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं उनकी जानिब से, इमरान खान साहब के लवर्स की जानिब से, कि जनाब सदर ममलकत को ये इख्तियार हासिल है कि वो किसी भी कैदी की सज़ा ख़त्म कर सकता है या मुअत्तल कर सकता है। तो सदर ममलकत को इमरान खान साहब की सज़ाएं जो हैं वो ख़त्म कर देनी चाहिए, इख्तियार है सदर के पास। अच्छा, ये बातें चल रही थी। वैसे ये सदर के पास इख्तियार वाकई है, वो किसी भी अदालत से सज़ा दी गई हो, किसी भी ट्रिब्यूनल से दी गई हो, वो सज़ा किसी भी बेंच की तरफ से दी गई हो, किसी भी मुलजिम को किसी भी किस्म की सज़ा, चाहे वो सज़ाए मौत ही क्यों ना हो, सदर के पास आइन के आर्टिकल 45 के मुताबिक
یہ اختیار ہے کہ وہ سزا معطل کر سکتا ہے، وہ سزا ختم کر سکتا ہے یا پھر سزا روک سکتا ہے۔ اچھا، یہ اختیار ہے اور یہ ڈیمانڈ کی جا رہی تھی عوام کی جانب سے صدر پاکستان سے۔ تو یہ بات جب عمران خان صاحب تک پہنچی ہے تو عمران خان صاحب نے کہا کہ نہیں، عمران خان صاحب نے کہا کہ نہیں، صدر کو یہ ایڈوائس کی ہے، یہ میسج بھیجا ہے کہ آپ یہ کام نہیں کریں گے، آپ میری سزائیں ختم نہیں کریں گے۔ کیوں؟ کیونکہ ختم تو ویسے ہی ہو جانی ہے، تو کیوں یہ ایک دھبا لگایا جائے اپنے اوپر اور یہ ٹیگ لگایا جائے کہ جناب انہوں نے اپنی سزائیں خود ختم کروائی تھیں، رحم کی اپیلیں کی تھیں۔ وہ رحم کی اپیل ہوتی ہے جس کے تحت جو ہے وہ سزا ختم ہوتی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ سزا ختم نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہ جو پوائنٹس ہیں، جو ٹیکٹکس ہیں، اچھا، یہ طاقتور حلقے بھی چاہتے ہیں عمران خان صاحب جیل سے باہر آ جائیں، لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ جیل سے باہر نہیں آ رہے۔ کیوں؟ کیونکہ جیل میں بیٹھنا ان کا لمحہ بہ لمحہ جو ہے وہ ان کے امیج میں، ان کے قد میں اضافہ کر رہا ہے، ان کی طاقت میں اضافہ کر رہا ہے، اور جو ان کے مخالفین ہیں وہ اپنی موت آپ مر رہے ہیں۔ آج نون لیگ کا آپ نے حشر دیکھا الیکشن میں، یہ صرف عمران خان صاحب کے جیل میں ہونے کی وجہ سے ہے۔ آج طاقتور حلقے اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھے ہیں، یہ عمران خان صاحب کے جیل میں ہونے کی وجہ سے۔ وہ عمران خان صاحب کو کہتے ہیں کہ آپ کو بنی گالہ شفٹ کرتے ہیں، عمران خان صاحب کہتے ہیں نہیں، میں یہاں پہ ٹھیک ہوں۔ وہ بشرا بیگم کو بنی گالہ شفٹ کرتے ہیں، بشرا بیگم ڈیمانڈ کرتی ہے کہ نہیں، مجھے جیل بھیجو۔ کیوں؟ کیونکہ جیل جانا ان کے لیے اعزاز کی بات ہے۔ عمران خان صاحب کے لیے، بشرا بیگم کے لیے اعزاز کی بات ہے کہ سیاسی مقدمے میں ہمیں جیل بھیجا گیا، اور جیل بھیجنے والوں کی یہ موت ہے، جیل بھیجنے والوں کی یہ بہت بڑی جو ہے یہ غلطی ہے کہ وہ ان کو جیل بھیج چکے ہیں، اب جیل سے باہر نکالنا چاہ رہے ہیں، اور اب وہ سیٹیں دینے کے لیے بھی تیار ہیں، سب کچھ کرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ لیکن معاملہ تھوڑا سا یہاں پر اٹکا ہوا ہے کہ خان صاحب چاہتے ہیں کہ مجھے ساری کی سارے 235 سیٹیں بنتی ہیں کل ملا کر، وہ ساری مجھے دو۔ یہاں پر گیم اٹکی ہوئی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ کو اتنی سیٹیں دے دیتے ہیں کہ آپ کی حکومت بن جائے، وہ کہتا ہے نہیں، ایک بھی سیٹ نہیں چھوڑوں گا، ساری سیٹیں دو۔ اچھا، اس وجہ سے معاملہ تھوڑا سا اٹکا ہوا ہے۔ تو اب معاملہ یہ ہے کہ یا تو وہ سرنڈر کر جائیں گے اور عمران خان صاحب کو آج نہیں تو مہینہ، 2 مہینے بعد، 4 مہینے بعد خان صاحب کہتے ہیں مجھے جیل میں رہنا پڑے، کوئی بات نہیں ہے، لیکن یہ گھٹنے ٹیک جائیں اور یہ ساری سیٹیں دینے پر مجبور ہو جائیں تو میں لوں گا۔ ابھی جو آفرز کروائی جا رہی ہیں وہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ کسی طریقے سے خان صاحب کچھ سیٹیں واپس لے کر اور اپنی حکومت بنا لے، تاکہ لولی لگڑی حکومت ہو اور خان جیل سے باہر بھی آ جائے اور معاملہ جو ہے وہ سیٹل ہو جائے، اس کو حکومت بھی مل جائے، یہ راضی بھی ہو جائے۔ کیونکہ ان کو پتہ ہے اگر یہ اس کو ساری 200-250 سیٹیں دے دی گئی تو یہ تو ہمارا آتے ہی گلا گھونٹ دے گا، یہ تو صفایا کر دے گا سب کا، اور پھر اسی کا راج ہوگا۔ تو معاملہ دوستو یہاں پر اٹکا ہوا ہے۔ اب سمپلیفائی کرتے ہیں چیزوں کو۔ اب اگر خان صاحب ہاں کر دیتے ہیں، آج ہاں کر دیں نا کہ ٹھیک ہے مجھے آپ کی آفر قبول ہے، تو کیا ہوگا؟ کل جناب الیکشن کمیشن یہ مخصوص نشستیں بھی دے دے گا، اور جو یہ ٹریبیونلز کے فیصلے ہو رہے ہیں، اس وقت کیسز چل رہے ہیں، مخصوص نشستوں، یہ دھاندلی والا فارم 45 والا معاملہ، اس میں سے بھی کافی ساری سیٹیں، ساری نہیں کافی ساری سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کو مل جائیں گی۔ اور اگر عمران خان صاحب نے ہاں نہ کی، اس وقت تک ابھی تک وہ عمران خان صاحب کی ہاں یا نہ کا انتظار کر رہے ہیں، اور اگر عمران خان صاحب ڈٹے رہے، انکار کرتے رہے، تو پھر وہ یہ سیٹیں مجبوراً ان کو پھر یہ مجبوراً سیٹیں دوسری جماعتوں میں تقسیم کرنا پڑیں گی، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور چارہ نہیں ہوگا۔ اور تقسیم کر دیں گے تو عمران خان اتنا طاقتور ہے، اب کل پھر اس نے پروٹیسٹ کال کر دیا ہے جیل میں بیٹھ کر، تو ایسے چند دن گزریں گے اور یہ حکومت اپنے بوجھ تلے دب جائے گی، اتنا پریشر برداشت نہیں کر پائے گی۔ ابھی انہوں نے جب پی ٹی آئی نے اپوزیشن بن کے اسمبلیوں میں جانا ہے تو اسمبلیوں میں ان کا جینا حرام کر دیں گے۔ تو یہ جو ساری صورتحال ہے یہ کسی بھی طور پر نئی آنے والی حکومتوں کے لیے پی ٹی آئی جو ہے وہ فیوریبل نہیں ہونے دے گی۔ پی ٹی آئی بڑا ٹف ٹائم دے گی، اور یہ ان کو بھی پتہ ہے، یہ ان کو بھی پتہ ہے، اور یہ سب کو پتہ ہے کہ اس وقت صرف اور صرف جو ہے وہ پی ٹی آئی ڈومینیٹ کر رہی ہے۔ اب ان کو بھاگنے کا، نکلنے کا
کوئی چارہ نہیں مل رہا، یہ صورتحال بنی ہوئی ہے۔ اب سیٹیں جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کی وہ اس ہاں اور نہ سے مشروط ہیں۔ ہاں ہو گئی تو سیٹیں مل جائیں گی، نہ ہوئی تو سیٹیں نہیں ملیں گی، اور 2-4 مہینے بعد پھر یہ گھٹنے ٹیکیں گے۔ دوستو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں وہ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ کوئی میسیج دینا چاہیں تو وہ میسیج بھی دیجئے، ہم انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ کا میسیج بھی شامل کریں گے۔ آپ کا اپنا چینل ہے، اسے سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔